رحمت اللہ۔ سامعین محترم، آج خوابوں کے سلسلہ میں ہم بیان کریں گے کہ خواب میں کسی کا دوسرے انسان کا بوسہ لینا۔ بعض دفعہ خواب میں انسان یہ دیکھتا ہے کہ وہ کسی دوسرے شخص کا یا کوئی شخص اس کا بوسہ لیتا ہے، منہ چومتا ہے۔ امام ابن سیرین رحمہ اللہ کے نزدیک خواب میں کسی شخص نے کسی کا بوسہ لیا ہے تو دلیل ہے کہ وہ اس کا چاہنے والا بنے گا، لیکن جس کا بوسہ لیا ہے اگر وہ نامعلوم شخص ہے تو مراد یہ ہے کہ کسی ایسی جگہ سے فائدہ اٹھائے گا جہاں سے اسے امید بھی نہ ہوگی، اور اگر کسی جاننے والے شخص معلوم شخص کا بوسہ لیا، منہ چوما، تو اس سے اس کو خیر و منفعت پہنچے گی۔ اور اگر یہ دیکھے کہ کسی مردے نے اس کا بوسہ لیا ہے تو مراد ہے کہ وہ مردہ اس کو چاہنے والا اور دوست تھا اور اس سے محبت رکھتا تھا۔